هذا في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى أداب النفع بألومه وألومكم في الدارين آمين إلى أن قال يقول تعالى لنبيه ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم قل يا محمد صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس وهذا خطاب للأحمر والأسود والعربي والأعجمي إني رسول الله إليكم جميعا أي جميعكم وهذا من شرفه وأزمه أزمته صلى الله عليه وسلم أنه خاتم النبيين وأنه مبعوث إلى الناس كافة كما قال الله تبارك وتعالى قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ وقال تعالى ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موئده وقال تعالى وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والآيات في هذا كثيرة كما أن الأحاديث في هذا أكثر من أن تحصر وهو معلوم من دين الإسلام ضرورة أنه صلوات الله وسلامه عليه رسول الله إلى الناس كلهم المفسر رحمة الله عليه سورة الأعراف في إن آيات في تفسير فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ میرے محبوب محمد مصطفیٰ قل فرما دیجئے یا ایوہ الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا اعلان فرما دیجئے کہ میں رسول ہوں اللہ کی طرف سے تم سب کے لیے تمام کے لیے تو اس میں بات سمجھیں کہ یہاں خطاب جو ہے وہ الناس یا ایوہ الناس اچھا ویسے کبھی کبھی الف لام جو ہے وہ استغراق یا جنس کے لیے نہیں ہوتا کبھی کبھی الف لام ہوتا ہے احد خارجی کے لیے یا احد ذہنی کے لیے لیکن اس کا عام استعمال جو ہے وہ جنس یا استغراق کے لیے ہوتا ہے لیکن جب یہاں قرینہ موجود ہے کہ پہلے خطاب ہے یا ایوہ الناس اور اس کے بعد فرمایا انی رسول اللہ علیکم جمیعا آگے لفظ جمیعا بھی آ گیا تو جو دلالت کر رہا ہے کہ ہمارے آقا سرکار دو عالم سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے کائنات کے لیے اللہ کی ساری مخلوق کے لیے انس و جن کے لیے اسود و احمر کے لیے عرب و عجم سب کے لیے آپ کی نبوت و رسالت آپ کی شریعت جیسے کہ اللہ پاک نے حکم فرمایا تھا ملائکہ کو اللہ نے فرمایا کہ جب میں آدم علیہ السلام کو پیدا فرما دوں
جب میں آدم علیہ السلام میں روح پھونک دوں فَإِذَا صَفَّيْتُهُ وَنَفَقْتُ فِيهِ مِن رُوحِ فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ کہ جب میں آدم علیہ السلام میں روح پھونک دوں اور آدم علیہ السلام یعنی بالکل زندہ ہو جائیں تو سب سجدے میں گر پڑو تعظیم آدم فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ كُلُّهُمْ أَجْمَعُونَ اب حالانکہ الملائکہ میں الف لام بھی کافی تھا لیکن پھر اللہ نے فرمایا کلہم سب کے سب اور پھر فرمایا اجمعون تو جب یہ لفظ سارے جمع ہو جائیں تو اس کا معنی یہ ہے کہ کوئی فرشتہ بھی ایسا نہ بچا جس نے آدم علیہ السلام کو سجدہ نہ کیا ہو الا ابلیس صرف ابلیس وہ چونکہ جن تھا اس نے سجدہ نہ کیا تو اس لیے یہاں بھی اللہ پاک نے صرف الناس نہیں فرمایا ورنہ یاد رکھیں کہ خطاب جو ہے قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس تو وہاں بھی الناس ہے تو اب اللہ پاک ساری مخلوق کے رب ہیں یہ تو نہیں نا کہ عربوں کے ہیں تو عجمی کے نہیں اور عجموں کے ہیں تو عرب کے نہیں گوروں کے ہیں تو کالوں کے نہیں کالوں کے ہیں تو گوروں کے نہیں وہاں بھی اسی الناس سے خطاب ہے تو یہ دلالت ہے اس بات پہ کہ میرے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت جو ہے وہ پورے عالم کے لیے انس و جن کے لیے ہے آپ کی نبوت نہ باعتبار مکان کے محدود ہے اور نہ باعتبار زمان کے محدود ہے کیا معنی حضرت نوح علیہ السلام اپنی قوم کی طرف نبی بن کے آئے حضرت ہود علیہ السلام اپنی قوم کی طرف نبی بن کے آئے حضرت صالح علیہ السلام اپنی قوم کی طرف نبی بن کے آئے اسی لیے آپ دیکھیں کہ قرآن میں جہاں جہاں ان قوموں کا ذکر ہے قال یا قوم اعبدوا اللہ وَإِلَىٰ عَادٍ نَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ سب نے اپنی قوم کو خطاب کیا لیکن جب باری آئی میرے مدنی محمد مصطفیٰ کی صلی اللہ علیہ وسلم تو آپ نے یہ نہیں فرمایا کہ یا قوم یہ نہیں فرمایا کہ فقط عرب یہ نہیں فرمایا کہ فقط مکے مدینے والے لوگ فرمایا یا ایوہ الناس تمام انسانوں کے لیے تمام عالم کے لیے خطاب فرمایا گیا اچھا پہلے انبیاء کی نبوت ایک علاقے تک ہوتی تھی یعنی ایک قوم کے لیے جیسے اللہ فرماتی ہے کہ ہم نے یونس علیہ السلام کو بھیجا وَأَرْسَلْنَاهُ إِلَىٰ مِئَةِ أَلْفٍ أَوْ يَزِيدُونَ ہم نے حضرت یونس علیہ السلام کو بھیجا تقریباً ایک لاکھ یا کچھ زیادہ یعنی اتنے آدمیوں کے لیے اللہ نے ان کو نبی بنا کے بھیجا اللہ تبارک و تعالی نے کسی کو اصحاب القریہ میں بھیجا اللہ تبارک و تعالی نے کسی پیغمبر کو جیسے حضرت لوط علیہ السلام کو ان کی قوم کے لیے بھیجا تو ان کے قوم بھی مخصوص اور زمانہ بھی مخصوص یعنی ایک علاقہ بھی مخصوص اور مدت بھی مخصوص کہ جب وہ نبی فوت ہو گئے اور نبی آ گئے جب وہ پیغمبر فوت ہو گئے اور نبی آ گئے یہ سلسلہ چلتا رہا لیکن جب یہ باری آئی میرے آقا آمنہ کے لال سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اب آپ کی نبوت یاد رکھو زمانہ بھی قیامت تک اور مخلوق بھی اللہ کی ساری مخلوق انس و جن سب کے لیے رسول اور نبی جو ہیں وہ کون ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اسی سے یہ مسئلہ بھی ثابت ہو گیا کہ خاتم النبیین کون ہیں محمد الرسول کیوں جب آپ کی نبوت سارے کائنات کے لیے ہے اور جب آپ کی نبوت قیامت تک کے لیے ہے تو کسی اور نبی آنے کا کوئی مقصد ہی نہیں اور نبی آنے کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا یا تو آپ کی نبوت ایک زمانے کے لیے ہوتی اس کے بعد اور نبی آتے لیکن جب آپ کی نبوت قیامت تک تو اس کا معنی یہ ہے کہ خاتم النبیین بھی آپ ہیں اور اسی لیے علماء نے فرمایا کہ حضرت نوح علیہ السلام سے لے کر سیدنا عیسیٰ علیہ السلام تک تمام انبیاء تمام پیغمبروں کا خطاب پڑھیں کسی پیغمبر نے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ میں خاتم النبیین ہوں کسی پیغمبر نے یہ
کہ میں خاتم الانبیاء، میں خاتم النبیین، میں خاتم المرسلین، یہ صفت ملی ہے تو صرف سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور یاد رکھو یہاں ایک لفظ پہ غور، قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ علیکم جمیعا، یہ نہیں فرمایا نبی اللہ علیکم، فرمایا رسول اللہ علیکم. وجہ کیا ہے یاد رکھو، کیونکہ رسول صاحب شریعت ہوتا ہے، رسول جو ہے اس کی شریعت ہے، کتاب ہے وہ جو اللہ کی طرف سے لاتے ہیں، اور نبی صاحب شریعت نہیں ہوتے. اب اگر یہاں نبی کا لفظ ہوتا تو کچھ لوگ یہ سمجھتے کہ بھئی یہاں حضور کی نبوت تو مان لو، لیکن شریعت ہر کسی کی اپنی اپنی ہوگی. اللہ نے فرمایا انی رسول اللہ، اعلان کر دو میرے بدلی کہ میں اللہ کا رسول ہوں، اب شریعت بھی میری اور نبوت بھی میری اور رسالت بھی میری، کہ میری کتاب کے بعد کوئی کتاب نہیں اور میری نبوت و رسالت کے بعد کوئی نبوت و رسالت نہیں. تو اسی ایک لفظ میں اشارہ ہو گیا. اور اسی سے یہ بات بھی سمجھ لیں گے، جیسے آج کل بہت سارے پڑھے لکھے لوگ بھی اس جہالت میں آ گئے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے سب کی ہدایت کی دعا کیا کریں، کسی کے لیے بد دعا نہ کیا کریں، ہدایت کی دعا کیا کریں. کوئی رحمت کی گھڑی ہوتی ہے، بندے کے منہ سے کلام نکلتا ہے اور اللہ کے ہاں قبول ہو جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو ہدایت فرمائے. آج کل جو ہے نا جی، بہت پڑھے لکھے لوگ، بعض تو میرے خیال میں غلط فہمی میں مبتلا ہے اور بعض جو ہے بیچارے وہ ضد میں مبتلا ہیں. ضد بھی تو بڑی بری چیز ہے نا جی، آدمی جب ضد میں آ جاتا ہے تو پھر کسی کی بات نہیں مانتا. اور بعض لوگ جو ہیں وہ جہالت میں مبتلا. اس لیے بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ آج کل ایک دنیا میں ایک نیا فتنہ اٹھ رہا ہے، اللہ معاف کرے، اللہ ہر فتنے سے بچائے. اس فتنے کو بظاہر اتنا خوبصورت رنگ دیا گیا ہے، یاد رکھیں فتنہ جب بھی ہوگا تو اس کا لیبل اتنی اچھا ہوگا، اس کا ٹائٹل اتنی اچھا ہوگا، بظاہر اس کا پروگرام ایسے ہوگا کہ لوگ سمجھیں گے سبحان اللہ بڑی اچھی بات ہے، لیکن اس کے اندر جو زہر چھپا ہوتا ہے اس پر کسی کی نظر نہیں ہوتی. الا من ہداہ اللہ، مگر وہ جن کو اللہ ہدایت عطا فرمائے. اب دیکھیں نا، چھوٹے بچے کو بھی کنین کی گولی کھلانی ہو تو کنین تو بڑی کڑوی چیز ہے، تو وہ کمپنیاں نے دوائیں بیچنی ہیں تو کیا کرتے ہیں کہ اس کو شوگر کوٹڈ بنا دیتے ہیں، اوپر چینی چڑھا دیں گے، میٹھی چیز چڑھا دیں گے، یا بچہ بھی کھا جائے گا. کنین تو اندر ہے، کنین تو اندر ہے، اس کو پتہ نہیں میں کنین کھا رہا ہوں یا میٹھی گولی کھا رہا ہوں. تو آج کل ایک نیا فتنہ اٹھا ہے پوری دنیا میں، اس کو شو کر رہے ہیں وحدت الادیان. کیا مانا؟ وہ کہتے ہیں جی سب دین اللہ کے. حالانکہ دیکھیں اب کتنی بڑی اچھی بات ہے، نعرہ کتنا اچھا خوبصورت ہے. وہ کہتے ہیں جی سارے دین جو ہے نا سب اللہ کے دین. وہ کہتے ہیں حضرت اس میں کیا فرق پڑتا ہے کہ آپ کہتے ہیں اللہ اور ہندو کہتا ہے بھگوان، کوئی کہتا ہے رام، کوئی کہہ دیتا ہے مائی گاڈ. تو بات تو ایک ہی ہے، سب اللہ کو ہی پکار رہے ہیں. کسی شکل میں بھی پکاریں، آپ کعبے میں جا کے پکارتے ہیں، وہ مندر میں پکارتے ہیں، وہ گرجے میں پکارتے ہیں، وہ جناب جماعت خانے میں جا کے پکارتے ہیں، وہ امام باڑو میں جا کے پکارتے. بات تو ایک ہے، وہ کہتے ہیں جی یہ تو لوگ لڑا رہے ہیں بلا وجہ، بس اللہ کو مانتے ہیں، بات ختم ہو گئی. اس لیے اب پوری دنیا میں یہ ایک بہت بڑا عظیم فتنہ ہے، اور اس میں انہوں نے بڑے بڑے علماء، بڑے بڑے مولویوں کو خریدا. اچھا وہ خریدتے ایسے انداز میں ہیں کہ بندے کو پتہ نہیں چلتا، یعنی وہ مشتری اتنا ہوشیار ہوتا ہے کہ وہ ہمارے سودے کر لیتا ہے لیکن ہمیں بھی پتہ نہیں ہوتا کہ ہم بک چکے ہیں. اس کا بڑا عجیب ان کے ہاں انداز ہے. وہ جناب آپ کی کوئی مثلاً ایک کتاب ہوگی، مثال کے طور پہ میں نے ایک کتاب لکھی ہے، تو وہ ایک دو آدمی ایسے پیدا کریں گے مختلف علاقوں سے جو آ کے میرے ساتھ بات کریں گے کہ حضرت آپ کی کتاب ہم نے دیکھی اور ہمارے علاقے میں
اس کی زبردست فائدہ ہوا، بڑے لوگ ٹھیک ہوئے، بڑے لوگوں کو ہدایت ملی، اور بڑی مانگ ہے، تڑپ ہے، ہمیں تو کتاب حضرت بہت زیادہ چاہیے، آپ کے پاس کتنی ہے؟ کہا بھائی میرے پاس کیا ہے بھائی، ہم نے تو 1000-2000 چھاپی اور تقسیم. ان کا نہیں جی، آپ ایسا نہ کریں، کمال کی بات ہے، اللہ کے دین کی بات ہے حضرت، آپ 1,00,000 نسخہ ہمیں دے دیں. حضرت ہم خریدنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں، 1,00,000 نسخہ، پیسے ہم سے پہلے لیں. آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں، 1,00,000 نسخہ چھپوانا ہے، پیسہ لگتا ہے نا. اگر یعنی ایک کتاب پہ آج کل اگر 50 روپے بھی لگائیں اور 1,00,000 کتاب چھپوانی ہو تو 50,00,000 چاہیے نا. انہوں نے کہا جی اس کا آپ فکر نہ کریں، یہ تو جو آپ کے خرچ ہوتا ہے نا 50,00,000، یہ تو پہلے لے لیں. سودا آپ کا ہمارا ہو گیا 200 روپے میں ایک کتاب. اب خود اندازہ فرما لیں جناب. اور نے کہا حضرت ایک بات کا ذرا خیال رکھنا ہے، ہمارا نام بھی کسی کو نہ کہیں، ہم اللہ کا کام کرنا چاہتے ہیں، ریا نہ ہو، شہرت نہ ہو، ہمارا نام نہ آئے مارکی کا. اور پھر حضرت دیکھیں نا، آپ کے ملک میں تو ایسے لوگ ہیں، ہم نیکی کا کام کریں گے، شام کو انکم ٹیکس والے آ جائیں گے، جی آپ نے 1,00,000 کتاب خریدی ہے، پیسہ کہاں سے لائے ہو؟ دیکھو ذرا اس کو ذرا تھوڑا سا حضرت یاد رکھنا ہے، اللہ کا کام ہے، ہم کہتے ہیں کوئی کسی کو پتہ ہی نہ لگے. تاکہ دائیں ہاتھ سے خیرات کریں تو بائیں ہاتھ کو بھی پتہ نہ لگے. اب مولوی صاحب تو جناب خوش ہو گئے، 1,00,000 کتاب بک گئی، 1,00,000 روپے میرے مل گئے، اور پھر میری کتاب 1,00,000 تقسیم ہوگی، پتہ نہیں کتنے مسلمانوں کو فائدہ ہوگا. اور انہوں نے اس انداز میں مجھے 2 کروڑ پہنچا دیے. اب جب 2 کروڑ میرے پاس آئیں گے تو دماغ تو میرا خراب ہوگا نا. اب میں اگر ایک کوٹھے میں رہتا ہوں تو پھر مجھے بھی تو فلیٹ چاہیے، کار چاہیے، پیسہ جو آ گیا ہے. وہ اس طرح پٹڑی پہ لاتے ہیں بندے. اچھا اگر مجھ سے کوئی پوچھے جی آپ کو سنا ہے کسی کام کے لیے خریدا گیا، میں کہوں نہیں، مجھے قرآن اٹھوا لے، میں اللہ کے کعبے میں قسم کھاتا ہوں میں نے کسی سے پیسے نہیں دیا، میں تو سچا ہوں، میں نے تو کتاب بیچی ہے نا. تو اس طرح وہ اپنا ذہن بناتے ہیں. اور اس کے بعد پھر وہ آتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ مولانا ایک کانفرنس سیمینار ہو رہا ہے، اس میں پورے عالم سے بڑے بڑے اسکالر آ رہے ہیں، ہم چاہتے ہیں خدا کے لیے آپ بھی تشریف لائیں. میں کہا بھائی میں فقیر آدمی، مجھے کیا پتا. کہ انہوں نے کہا جی وہاں سے ہم دعوت بھجوا دیتے ہیں، اور ٹکٹ وغیرہ ہمارے ذمے، آگے ہوٹل کا انتظام ہمارے ذمے، وہ بہت ضروری ہے حضرت، آپ آئیں گے، آپ دین پہ مقالہ پڑھیں گے، کتنے لوگوں کو فائدہ ہوگا. اس طرح وہ لوگوں کو جمع کر کے ان کے سامنے ایک بات لائے ہیں کہ بھئی یہ روز ادھر مسجد ہے، ادھر مندر ہے، ادھر گردوارا ہے، ادھر گرجا ہوگا، تو یہ جھگڑا کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں یہ دیکھو جس علاقے میں مسجد ہے اور مندر نہیں ہے، بس وہ بھی تو اللہ کا گھر ہے، مندر بھی بھگوان کا گھر ہے، تو آپ جب ظہر کی نماز پڑھ لیں بعد میں ہندو آ کے اپنی عبادت کر لیں، بس بات ختم ہو گئی، ایک عمارت کافی ہے. اور یہاں مندر ہے مسجد نہیں ہے کوئی نہیں، ٹھیک ہے آپ کی نماز کا جب وقت ہو آپ آئیں، اذان دیں، آپ نماز پڑھیں اپنی وہاں. یہ کیوں لڑاتے ہو لوگوں کو؟ بات تو ایک ہے، سب اللہ کی یاد کر رہے ہیں، سبحان اللہ. انہوں نے کہا دیکھو جی کیسے. اسی طرح ان لوگوں نے پھر یہ دماغ میں ڈالا ہے کہ جو اہل کتاب ہیں، دیکھو جی ان سے تو کوئی جھگڑا آئے ہی نہیں نا، عیسائی ہے، یہودی ہے، وہ تو اہل کتاب، اور وہ بھی اپنے اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں، وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں، وہ تورات کو ماننے والے ہیں، وہ انجیل کو ماننے والے ہیں، آپ قرآن کو ماننے والے ہیں، قرآن بھی اللہ کی کتاب، تورات بھی اللہ کی کتاب، انجیل بھی اللہ کی کتاب. بات تو حضرت ایک ہے نا، مانتے تو سب اللہ کی کتاب ہے. انہوں نے کہا جی دیکھیں آپ کہتے ہیں بسم اللہ اللہ اکبر، وہ بھی کہتے ہیں بسم اللہ اللہ، اسی لیے آپ کی شریعت میں اہل کتاب کا ذبیح حلال ہے، اہل کتاب کی لڑکی سے نکاح کرنا بھی جائز ہے. دیکھو جی آپ کے بچوں کی ماں بن سکتی ہے، تو نفرت کا کیا معنی ہوا؟ پھر لڑائی جھگڑے کا کیا معنی ہوا؟ آپ کے گھر میں ہے، آپ کے بچوں کی ماں ہے، آپ کی بیوی ہے. تو اسلام نے اسی لیے تو اجازت دی تھی کہ آپ کی رشتے داریاں ہوں گی تو آپ مل جائیں گے،
وہ ہم تو وہی آپ کو ملانے کے لیے آئے ہیں. پھر وہ ذہن بناتے ہیں کہ دیکھو بھائی یہ تم جو کہتے ہو نا کہ جو ہمارے نبی کو نہ مانے, اسی طرح وہ کہیں گے جو ہمارے نبی کو نہ مانے, وہ کہیں گے جو ہمارے نبی کو نہ مانے. یہ تو پھر آپ نے وہی بات کر دی نا کہ جی میری پارٹی وہ اس کی پارٹی, اللہ کا دین تو نہ رہا. اب دیکھیں اس نے کیسے زہر دماغوں میں بٹھایا ہے. حالانکہ ایک چھوٹی سی بات ہے, یاد رکھو ان کے اپنے ملک میں اگر ایک گورنر جو تھا یا صدر جو تھا وہ ہٹ گیا, اس کے بعد الیکشن میں دوسرا پریزیڈنٹ آ گیا, اب اگر ہم کہیں کہ جناب وہ بھی تو صدر تھا نا, ہم اسی کا آرڈر مانتے ہیں, تو ماننے نہیں. تو تمہارا صدر ہٹ جائے تو آرڈر ختم, گورنر ہٹ جائے تو آرڈر ختم, اور اگر ایک نبی کی نبوت ختم ہو کے دوسرا نبی آ جائے تو تم پہلے نبی کی بات کیسے کر رہے ہو. ایک واضح سی بات ہے, معمولی سی بات ہے, ایک پانچ جماعت پڑھا ہوا بندہ بھی ان کو کہہ سکتا ہے. بھئی اللہ نے اہل کتاب کی لڑکیوں سے شادی کی اجازت دی, کیوں اجازت دی؟ اس میں حکمتیں تھیں کہ اسلام کی جنگیں جو تھیں وہ عیسائیوں کے ساتھ, اسلام کی جنگیں جو تھیں وہ یہودیوں کے ساتھ. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے کسی بندے پہ ظلم نہیں کرتے, وہ ظلم سے پاک ہیں. انہوں نے اپنے نبی کو حکم دیا کہ اگر یہ غلام بن کے آ جائیں تو آپ ان کو آزاد کر کے نکاح کر لیں, یا اگر مسلمان اہل کتاب کے ملک میں رہتا ہے اور مسلمان لڑکی نہیں مل رہی اور اہل کتاب کی لڑکیاں زیادہ ہو گئی ہیں جنگوں میں ان کے لوگ مارے گئے, تو ان میں گناہ نہ پھیلے, اس لڑکی کے ساتھ شادی کر سکتے ہو, لیکن مسلمان لڑکی کو اجازت نہیں کہ وہ اہل کتاب سے شادی کرے, کیونکہ خاوند غالب ہوتا ہے, عورت مغلوب ہوتی ہے, خاوند قوام ہوتا ہے, خاوند کھبانے والا ہوتا ہے, خاوند اپر ہینڈ ہوتا ہے. اگر وہ عورت ہے تو کبھی نہ کبھی مسلمان ہو سکتی ہے, لیکن اگر مسلمان لڑکی کو اہل کتاب کے گھر میں بھیجا جائے تو کافر ہو جائے گی. عورت تو ناقص العقل ہے, عورت تو ناقص الدین ہے. اچھا, اہل کتاب لڑکی اگر مسلمان ہو گئی تو جنت کی حقدار ہو گئی, لیکن مسلمان لڑکی اہل کتاب کے گھر میں جا کے مرتد ہو گئی وہ تو جہنم کی حقدار ہوگی. اللہ تو اپنے بندوں کو جہنم میں نہیں ڈالنا چاہتے, اللہ تبارک و تعالیٰ تو اپنے بندوں پر رحمان ہیں, رحیم ہیں, مہربان ہیں, وہ غفور ہیں, ودود ہیں, ستار ہیں, غفار ہیں. تو اس لیے ان لوگوں نے ایک ذہن بنایا ہے کہ دیکھو جی قرآن کی بعد آیاتوں میں یہ بھی تو آتا ہے نا, من کانا یومن باللہ والیوم الآخر, کہ جو شخص اللہ پہ ایمان لائے اور یوم آخرت پہ ایمان لائے نجات ہو گئی. تو یہودی بھی اللہ پہ ایمان لاتا ہے اور آخرت پہ ایمان لاتا ہے, نصرانی بھی اللہ پہ ایمان لاتا ہے اور آخرت پہ ایمان لاتا ہے, لہذا وہ بھی نجات ہو گئی, وہ بھی جہنم میں نہیں جائیں گے. تو ہمیشہ یاد رکھیں کہ یہ زیغ ہے, دھوکھا ہے. جیسے یوں سمجھو, للہ المشرق والمغرب, مشرق و مغرب کس کے لیے ہے؟ شمال جنوب, وہ شمال جنوب کا ذکر تو ہے نہیں. اچھا, کہیں اللہ فرماتے ہیں آسمان و زمین میرے لیے ہیں, لیکن آسمانوں کے اوپر جو مخلوق ہے, آسمانوں اور زمین کے درمیان میں جو مخلوق ہے وہ کس کے لیے؟ اس لیے ہمیشہ یاد رکھو کہ کبھی اختصار ہوتا ہے کہ اول اور آخر کا ذکر کر دیا جاتا ہے, اور درمیان میں جو چیزیں ہیں وہ سب کی سب آ گئی, یعنی اللہ کو بھی مانے اور آخرت کو بھی مانے. تو جب اللہ کو مانے گا تو اللہ کے رسولوں کو بھی مانے گا, اللہ کے پیغمبروں کو بھی مانے گا, اللہ کی کتابوں کو بھی مانے گا, اللہ کے فرشتوں کو بھی مانے گا, اللہ کے احکام کو بھی مانے گا. اور جب آخرت میں ایمان ہے تو گناہ نہیں کرے گا, نافرمانی نہیں کرے گا, عصیان نہیں کرے گا, کہ آگے جہنم ہے.
تو اب اگر وہ اللہ کو بھی مانتے ہیں اور آخرت کو بھی مانتے ہیں تو اللہ کے بھیجے ہوئے سب سے افضل نبی محمد الرسول اللہ کو کیوں نہیں مانتے؟ تو اس کا معنی یہ ہوا کہ جو حضور کو نہیں مانتا وہ اللہ کو بھی نہیں مانتا، جو میرے مدنی پاک کی رسالت و نبوت کو نہیں مانتا وہ اللہ کو بھی نہیں مانتا. اگر اللہ کو مانتا تو سب سے افضل نبی تو محمد الرسول اللہ ہے، سب سے افضل رسول جو ہیں وہ تو محمد الرسول اللہ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، پھر ان کا انکار کیسے کرتا؟ اس لیے اللہ پاک نے فرما دیا کہ میرے مدنی آپ یہ فرما دو اور کھول کے وضاحت کر دو کہ میری نبوت صرف عرب کے لیے نہیں، میری نبوت صرف عجم کے لیے نہیں، گورے کالے کے لیے نہیں، میری نبوت تمام اللہ کی مخلوق کے لیے ہے. یعنی آج اگر دنیا میں کوئی ایسا خطہ ہمیں مل جائے کہ جہاں ہم پہلے نہیں پہنچے ہیں اور وہاں مخلوق آباد ہو تو ان کے لیے بھی نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وآصحابہ وسلم تسلیماً کثیراً. اور اسی طرح جو دنیا میں اہل کتاب ہیں چاہے وہ یہودی ہو یا نصرانی ہو، اگر حضور کے آنے کے بعد اور پہلی شریعتیں منسوخ ہونے کے بعد وہ میرے مدنی محمد مصطفیٰ کا کلمہ نہیں پڑھیں گے تو جہنمی ہوں گے، وہ منکر ہوں گے اللہ کے بھی اور اللہ کے رسول کے بھی. اس لیے اللہ نے وضاحت فرما دی. اسی لیے اگلی آیت پہ غور کریں، قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جميعا الذی له ملک السماوات والارض. کہ کس نے پیغمبر بنا کے بھیجا جو آسمانوں اور زمینوں کا مالک ہے، جو آسمانوں اور زمینوں کا مالک ہے اسی نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام عالم کے لیے نبی بنایا. اور فرمایا یحیی و یمیت، اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں، کوئی الہ نہیں، اور وہی جلاتا بھی ہے. لا الہ الا ہو، کوئی معبود برحق نہیں مگر اللہ. یحیی و یمیت، یہ لانے والا کون ہے؟ اللہ. موت دینے والا کون ہے؟ اللہ. فآمنوا باللہ، اگر تمہارا یہ ایمان ہے تو بس اللہ پہ ایمان لے آؤ. ورسولہ النبی الامی، اور اس کے رسول اور نبی الامی، صفت ہے محمد الرسول اللہ کی، الذی یؤمن باللہ وکلماتہ واتبعوہ لعلکم تہتدون. اور اسی طرح اللہ نے دوسرے قرآن کی آیت میں فرمایا، قل اللہ شہید بینی وبینکم واوہی الی ھذا القرآن لانذرکم بہ ومن بلغ. اللہ نے فرمایا کہ میرے محبوب اعلان کر دو کہ میرا اللہ کافی ہے تمہارے اور میرے درمیان، وہ میرا گواہ ہے اور اسی نے مجھ پہ قرآن بھیجا ہے تاکہ میں تم کو بھی ڈراؤں جو موجود ہیں اور ان کو بھی قرآن کے ذریعے ڈراؤں جہاں تک میری بات پہنچے. اس لیے حضور پاک نے جب حجت الوداع میں آپ آخری حج مبارک میں تشریف لے آئے میدان عرفات میں، اور آپ نے جو خطبہ مبارک پڑھا اس میں آپ نے فرمایا بعثت الی الاسود والاحمر، اللہ نے مجھے ہر سرخ اور کالے یعنی سب کے لیے بھیجا ہے. اور فرمایا لا فضل لعربی علی اجمی الا بالتقوا، اور خبردار کسی عربی کو کسی اجمی پہ کوئی فضیلت نہیں مگر تقوی کے ساتھ، اور کسی گورے کو کالے پہ فضیلت نہیں مگر تقوی کے ساتھ. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آخر میں الا فلیبلغ الشاہد الغائب، آپ نے فرمایا میرے صحابہ جو تم یہاں موجود ہو تم ان کو پہنچاؤ جو غائب ہیں جو یہاں موجود نہیں، تاکہ ساری کائنات کے لیے نبی جو ہے اللہ نے مجھے بنا کے بھیجا. اور اسی طرح اللہ نے فرمایا وَمَنْ يَكْفُرْ بِهِ مِنَ اللَّحْزَابِ فَالنَّارُ مَوْئِدُهُ،
اللہ نے فرمایا میرا محبوب اعلان کر دیں کہ جو میرے مدنی کا انکار کرے گا یا کفر کرے گا ان جماعتوں میں سے پھر اس کا ٹھکانہ جہنم ہے, اس کا اور کوئی ٹھکانہ, اس کا ٹھکانہ جو ہے وہ جہنم. اسی طرح فرمایا وَقُلْ لِلَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ وَالْأُمِّيِّينَ أَسْلَمْتُمْ, اللہ نے فرمایا میرا مدنی خطاب فرمایا, آپ کہیں ان لوگوں کو جو اہل کتاب ہیں یہود ہیں نصارہ ہیں اور ان لوگوں کو جو امیین مکے والے ہیں جن کے پاس کوئی کتاب نہیں آئی, کہ کیا تم اسلام لاتے ہو؟ فَإِنْ أَسْلَمُوا فَقَدْ اهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ, اگر وہ تسمان لے اسلام لے آئیں اور ہدایت قبول کر لیں تو کامیاب ہو گئے, اگر وہ اعراض کریں تو آپ کے ذمے صرف پہنچا دینا ہے, آپ کا ہے کہ آپ ان کو دعوت دے دیں, مانیں گے تو خود کامیاب ہوں گے, انکار کریں گے تو خود گھاٹے اور خسارے میں پڑیں گے. تو صاف کتاب آ گیا اوتر کتاب اول امیین, تو اب یہ کوئی نہیں دعویٰ کر سکتا کہ میں اہل کتاب ہوں اور اگر میں حضور کو نہ مانوں تو مسلمان ہوں, نہ, اہل کتاب بھی ہیں چاہے وہ یہود ہیں یا نصارہ ہیں, ان کو لازم ہے کہ وہ ایمان لائیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وصحابہ وسلم. اس لیے قرآن پاک نے پورے قرآن کے اندر دیکھیں یا اہل الکتاب, یا اہل الکتاب بار بار دعوت دی. اور اسی طرح حدیث مبارک میں حضور نے فرمایا کہ میری بعثت کے بعد کوئی یہودی ہے یا نصرانی ہے اس کو نجات نہیں مل سکتی, حتیٰ یؤمن بی, جب تک کہ وہ مجھ پہ ایمان نہ لے آئے. تو یاد رکھیں کہ اب دنیا
اگر موسیٰ علیہ السلام کو مانتے وہ تو دعا کرتے گئے کہ اللہ مجھے بھی امت محمد مصطفیٰ میں بنا لے. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لو کان موسیٰ حیاً لما وسعہو الا اتباعی, اگر آج موسیٰ علیہ السلام بھی زندہ ہوتے یعنی خود موجود ہوتے وہ بھی میری اتباع کرتے. اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب اتریں گے تو تابع ہوں گے شریعت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم تسلیماً کثیراً کثیراً. اب مفسر فرماتے ہیں والآیات فی ہذا کثیرۃً, کہتا ہے مفسر قرآن پاک میں اس مضمون کے بارے میں کہ میرے مدنی کی نبوت بھی پورے عالم کے لیے, آپ کی رسالت بھی عالم کے لیے, اور آپ ہی خاتم الانبیاء. اور فرماتے ہیں اسی طرح حدیث مبارک بھی اتنی حدیثیں ہیں کہ ہم ان کو گن بھی نہیں سکتے. اور فرماتے ہیں یہ کھلی بات ہے وہو معلوم من دین الاسلام, اور یہ کھلی بات ہے اگر تم مسلمان ہو کہ اب نبوت قیامت تک کس کی ہے, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم. اب یہ ایسا مسئلہ نہیں کہ کچھ چھپی ہوئی بات ہو, یعنی اب یہ تو دین کی ایک اہم بنیادی مسئلہ ہے کہ اب دنیا میں کائنات میں انسان ہے یا جن ہے. جب تک میرے مدنی پاک کی رسالت و نبوت کو نہیں مانیں گے اس وقت تک مسلمان نہیں ہو سکتے. اس لیے مفسر رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ انہ صلوات اللہ وسلامہ علی رسول اللہ للناس کلہم. اور اب یہ مسئلہ کھلا ہے, اب یہ مسئلہ واضح ہے کہ اللہ کے نبی خاتم الانبیاء اللہ کے کروڑوں صلوات و سلام آپ پوری دنیا کے لیے پوری کائنات کے لیے نبی ہیں. قال البخاری رحمہ اللہ فی تفسیر هذه الآیۃ حدثنا عبداللہ قال حدثنا سلیمان بن عبد الرحمن وموسیٰ بن ہارون قال حدثنا الولید بن مسلم قال حدثنا عبداللہ بن العلاء بن زید قال حدثني بشر بن عبید اللہ قال حدثني ابو ادریس الخولانی قال سمعت ابا الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ یقول کانت بین ابی بکر و عمر رضی اللہ عنہ محاورتا فغلب ابو بکر عمر فانصرف عنہ عمر مغضبا فاتبعه ابو بکر یستغفر له فلم یفعل حتى اغلق بابه فی وجهی فاقبل ابو بکر الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال ابو الدرداء ونحن عنده فقال رسول اللہ ما صاحبكم هذا فقد غامر اي غازب وهكذا قال وندم عمر ولا ما كان منه فاقبل حتى سلم وجلس الى النبي صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه الخبر قال ابو الدرداء فغضب رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء ابو يقول الله يا رسول الله لا انا كنت اظلم فقد هل انتم تاركون لصاحبي اني قلت يا ايها الناس اني رسول الله اليكم جميعا فقلتم كذبت وقال ابو بكر صدقت انفرد به البخاري رحمه الله تعالى. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہ حدیث مبارک نقل فرمائی ہے. حضرت ابی الدرداء صحابی ہیں میرے محبوب محمد مصطفیٰ کے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, فرماتی ہیں کہ بات یہ ہوئی کہ بین ابی بکر و عمر, حضرت ابی بکر و حضرت عمر کے درمیان رضی اللہ تعالیٰ عنہما محاورتن, ان کی آپس میں کسی مسئلے پہ بات ہوئی, محاورہ ہوتا ہے حوار, یعنی دونوں نے بات کی. فاغضب ابو بکر عمر, حضرت ابو بکر نے کچھ ایسی بات کی غصے والی کہ حضرت عمر ناراض ہو گئے. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کچھ سخت بات فرما دی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ناراض ہو گئے. اور اس کے بعد فانصرف عنہ عمر مغضبا, حضرت عمر غصے میں آ کے ناراض ہو کے چلے گئے, ناراض ہو گئے. اب حضرت ابو بکر کو احساس ہوا, اتباعوا ابو بکر یسألوا ان یستغفر لہ. جب حضرت عمر ناراض ہو کے گئے تو اب حضرت ابو بکر کو احساس ہوا کہ حضرت عمر ناراض ہو گئے, حضرت ابو بکر پیچھے گئے کہ میں جا کے معافی مانگوں, میں جا کے حضرت عمر سے اپنا معذرت کر لوں. حضرت عمر کے پیچھے گئے. حضرت عمر جب گھر پہنچے, حضرت ابو بکر جب قریب آنے لگے تو حضرت گھر چلے گئے اور دروازہ بند کر دیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر میں داخل ہو گئے اور دروازہ بھی بند کر دیا. یہ دلیل تھی کہ اب میں آپ سے بات کرنا نہیں چاہتا.
تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس آئے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اور آ کے سارا قصہ بیان کیا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سنا آپ نے فرمایا اچھا غازہ بابا ہاں کدا, اچھا غصہ ہو گیا, اچھا دلوں میں بھی کچھ حقد پیدا ہو گیا, حقد کہتے ہیں غصہ کینہ پیدا ہو جائے. حضور نے جب یہ بات کی اور حضرت عمر کو پتہ چلا وَنَّا دِمَا عُمَرُ, اور حضرت عمر کو بھی ندامت ہوئی کہ میں نے کیا کیا, یا ابو بکر معافی مانگنے کے لیے آ رہے تھے تو میں نے بھی تو زیادتی کی نا کہ میں نے آپ سے بات نہیں کی, پھر میں نے دروازہ بھی بند کر دیا حالانکہ وہ تو میرے گھر چل کے آ گئے. تو اپنے گھر کا دروازہ بند کرنا تو کوئی اچھی بات نہیں. تو حضرت عمر بھی جلدی جلدی دوڑے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے. ابو الدرداء کہتے ہیں لیکن حضور ابو بکر کی وجہ سے اتنے غصے میں تھے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم جلال میں تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں تمہیں خیال نہیں آتا کہ میرے ساتھی کو تو معاف کر دو, یعنی ابو بکر کو بھی ناراض کرتے ہو, التارے کولی صاحبی کیا ایک میرا ساتھی بھی تم نہیں معاف کرتے ہو, یعنی غصے میں جلال میں. اور حضرت ابو بکر عرض کر رہے ہیں کہ یا رسول اللہ غلطی میری ہے, انا اظلم, میں نے زیادتی کی حضور, میں نے زیادتی کی, عمر نے نہیں کی زیادتی, حضور غلطی تو میں نے کی ہے, میری غلطی ہے حضور, میری بات تو عرض تو سنیں حضور. لیکن حضور اپنے پورے جلال میں رہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خطاب کر کے فرمایا کہ لوگوں تمہیں پتا ہے ابو بکر کی شان کا کہ یہ صدیق کون ہے؟ فرمایا کہ جب اللہ کے نبی ہونے کے بعد, رسالت ملنے کے بعد میں نے دعوت دی کہ یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا فقلتم کذبتا, جب میں نے دعوت دی کہ میں ساری کائنات کے لیے نبی ہوں, تم لوگوں نے کہا جھوٹ ہے, تم لوگوں نے تو نہیں مانا. ایک ابو بکر تھا جس نے کہا صدقت یا رسول اللہ, ابو بکر نے کہا کہ حضور آپ نے سچ کہا ہے. تو جب تم لوگ تکذیب کر رہے تھے اس وقت میرے ماننے والا, اس سے لڑتے ہو, اس سے غصہ کرتے ہو. اصولی بات ہے کہ جب ابو بکر اسلام لائے تھے حضرت عمر تو اس وقت اسلام نہیں لائے تھے, حضرت عمر تو بعد میں اسلام لائے. تو اس لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم التارکولی صاحبی انی کنتو یا ایوہ الناس, مفسر نے صرف اسی لیے روایت نقل کی ہے کہ اس حدیث میں ہے کہ حضور نے فرمایا کہ میں سب کے لیے نبی بنا کے بھیجا گیا, انی رسول اللہ الیکم جمیعا فقلتم کذبتا وقال ابو بکر صدقتا, سب سے پہلی تصدیق کرنے والا, سب سے پہلے ایمان لانے والا کون ہے؟ سیدنا ابو بکر. اور یہ بھی یاد رکھو علماء نے لکھا ہے کہ حضرت ابو بکر حضور کی نبوت ملنے سے پہلے, یعنی ابھی حضور پاک نے اعلان نبوت نہیں فرما دی. یاد رکھو ایک تو ہوتا ہے نا اللہ کے ہاں نبی ہونا, وہ تو حضور آدم سے بھی پہلے, لیکن ایک ہے بعثت کا اعلان ہونا. باقاعدہ اعلان جب ہوا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 40 سال, تو یہ بھی کتابوں میں موجود ہے کہ حضرت ابو بکر نے رضی اللہ عنہ اس زمانے کفر میں بھی, یعنی ابھی آپ نے کلمہ نہیں پڑھا, ابھی حضور پاک نے نبوت کا اعلان ہی نہیں فرمایا, ساری زندگی کبھی بت کو سجدہ نہیں کیا, ایک بات. اور دوسری بات یہ سمجھیں کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے اسلام لانے سے پہلے بھی میرے مدنی سرکار کی صحبت میں, محبت میں اتنا مطالعہ کر لیا تھا حضور کی ذات کا, صداقت کا, دیانت کا, امانت کا, کہ ابو بکر گویا انتظار میں تھے, ان کے دل میں تھا کہ اللہ نے ان کو کوئی شان ضرور دینی ہے, یعنی پہلے سے آپ سوچ رہے ہیں. اسی لیے جب حضور نے آ کے اعلان فرمایا اپنی نبوت اور رسالت کا, ابو بکر کو سوچنا بھی نہیں پڑا, فوراً کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, فوراً کرنا پڑا. کیونکہ جیسے سیدہ خدیجہ نے, دلائل سے یہ بات موجود ہے کہ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ ایک بہت بڑی خاندان کی قریش کی عورت تھی اور بڑا سردار گھرانہ تھا اور بہت بڑی مالدار عورت تھی. اپنے دور میں مکے میں ان سے بڑا خواتین میں کوئی بڑا نہیں تھا دولت مند, اور بی بی صاحبہ کی بہت بڑی تجارت بھی تھی,
تو ان کو جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پتہ لگا, حضور کی شان, جمال, کمال, صداقت, دیانت, تو سیدہ خدیجہ کی نظر بھی اسی وقت حضور کے کمال پہ پڑ گئی, حالانکہ ابھی اعلان نبوت نہیں ہوا. سیدہ خدیجہ نے اپنے آدمیوں کے ذریعے حضور کے سامنے ایک تجویز رکھی کہ جی ساری دنیا میرے مال سے تجارت کرتی ہے, آپ بھی تجارت کریں. حضور پاک نے فرمایا میرے پاس تو پیسے نہیں, میں کیسے تجارت کروں. تو سیدہ خدیجہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں, کوئی بات نہیں, قریش بھی تو میرا پیسہ لے کے جاتے ہیں, آپ مجھ سے پیسے لے لیں, پیسے میرے ہوں گے, عمل اور محنت آپ کی ہوگی, اور نفع نقصان جو ہے ہم برابر تقسیم کر لیں گے, آپ میرے پیسے لے جائیں اور تجارت. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم راضی ہو گئے. اب بی خدیجہ نے کیا کیا کہ اپنا ایک خاص خادم جو تھا قابل اعتماد, اس کو بھی کچھ پیسے دے دیے, اور مال کے بہانے سے کہا تم نے محمد رسول اللہ کے ساتھ رہنا, اور ایک ایک پل کی, ایک ایک لحظے کی مجھے رپورٹ دینی ہے تم نے کہ کیا دیکھا. اس کا مطلب ہے کہ سیدہ خدیجہ کی نظر پہلے جمی تھی حضور پاک. اب حضور جب تجارت کے لیے تشریف لائے, سفر کیا, واپس آ گئے, بڑا نفع ہوا, باقی لوگوں سے بھی زیادہ نفع ہوا, اس نے بلایا اس بندے کو, اس نے کہا نفع کی بات نہیں, پیسے کی مجھے کوئی کمی نہیں, مجھے یہ بتاؤ کیا. اس نے کہا میں نے تو ایسا انسان زندگی میں دیکھا ہی نہیں, اتنا صادق, اتنا امین, اتنا دیانت والا, اتنا حلم والا, کرم والا, خلق والا, جمال والا, کمال والا, میں نے تو زندگی میں نہیں دیکھا. اب سیدہ خدیجہ کو پوری تحقیق ہو گئی, تو سیدہ خدیجہ الکبرا رضی اللہ تعالی عنہا نے, مکے میں ایک عورت ہوتی تھی رشتے کرانے کے لیے, جیسے اب بھی ہوتی ہیں دنیا میں عورتیں, تو ایک بڑی مشہور عورت تھی وہ رشتے کرانے کے لیے, اس کو سب بلایا کہ میں شادی کرنا چاہتی ہوں, تم کسی طرح راضی کرو محمد رسول اللہ, کیونکہ تم رشتے کراتی ہو, تمہارا تجربہ ہے, اور میں شادی کرنا چاہتی ہوں. وہ بی بی صاحبہ حضور کی خدمت میں آئیں, حضور اکیلے بیٹھے تھے, اس نے کہا کہ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی عمر مبارک 25 سال ہو گئی ہے, آپ شباب ہیں, جوانی ہے, اور یہی تو دن ہوتے ہیں شادی کے, آپ بوڑھے ہو گئے شادی کریں گے. حضور نے فرمایا بی بی تم سچ کہتی ہو, پر میں شادی کس چیز سے کروں, میرے پاس تو پیسے نہیں, میرے والد جو تھے وہ میری ولادت سے بھی پہلے فوت ہو گئے, میری والدہ جو تھی 7 سال کی عمر میں میں جب تھا تو فوت ہو گئی, پھر عبد المطلب بھی فوت ہو گئے, اب میں ابھی طالب کے ساتھ ہوں, اور ابھی طالب کا حال اپنا ایسا ہے کہ اتنی اولاد ہیں, اتنے بچے ہیں, وہ تو خود مشقت میں ہیں, اور پھر مکہ مکرمہ میں کوئی ذرائع نہیں ہے کاروبار کے, تو میں شادی جو کروں تو بغیر پیسوں کے, بغیر گھر کے, بغیر جگہ کے کیسے شادی کروں, اور مجھے کون رشتہ دے گا. تو بی بی نے کہا, اس نے کہا کہ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کیسی بات کرتے ہیں, آپ یہ بتائیں کہ آپ شادی کرنا چاہتے ہیں, اگر میں مکے کی سب سے عزت والی حسب میں, نسب میں, مال میں, شان میں, برادری میں, قبیلے میں سب سے بڑے گھر میں آپ کی شادی کرا دوں, تو میں اللہ کی بندی شادی کون نہیں کرنا چاہتا, میں بھی کرنا چاہتا ہوں. تو اس نے بڑے طریقے سے کہا, اس نے کہا حل کا فی خدیجہ تھا, حضور خدیجہ کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے, عمر تو زیادہ ہے اس کی, کیونکہ سیدہ خدیجہ کی عمر مبارک تو 40 سال تھی, اور سرکار دو جہاں کی عمر مبارک 25 سال تھی. انہوں نے کہا حضور عمر تو اس کی زیادہ ہے, لیکن اس کی صحت ٹھیک ہے, اور شان ہے, نسب ہے, حسب ہے, تو فضح کا رسول اللہ. روایت میں آتے حضور مسکرائے, حضور نے فرمایا کہ عجیب عورت ہو تم,
और मुझे तो कोई गरीब घर का बंदा भी लड़की नहीं देगा, तुम खदीजा की बात कर रहे हो, तुम अजीब औरत हो। और तुमने बात भी कहां से शुरू की, उसके गा लिए रिश्ते के लिए, तो बड़े बड़े सरदारों ने दरखास्त की है जो उसने कबूल नहीं की, और तुम मेरे लिए कर रही हो। मैं, मेरे पास तो दौलत नहीं, कमाल की बात है, नाम भी तुम सैयदा खदीजा का ले रही हो जी, इतने ऊंचे घराने की औरत है। तो उसने कहा हजूर बात ये नहीं, बात ये है कि अगर हो जाए तो आप राजी हो जाएंगे। तो हजूर पाक ने फरमाया ऐसी बात क्यों करती हो जिस बात का कोई अकल में अंदाजा ना हो। उसने कहा हजूर मुझे खदीजा ने भेजा है। हजूर खुश हुए और उसके बाद आकर आपने अभी तालिब से कहा कि इस तरह तो कहा देर करने की क्या बात है, जल्दी करो, सैयदा खदीजा से रिश्ता हो जाए तो और क्या चाहिए। क्योंकि अभी तालिब भी सरदार थे, उनकी भी नजर थी कि मोहम्मद मदनी पाक जो है ये अल्लाह के कोई खास चुनी हुई जात हैं, और इन्होंने लाजमन पूरे आलम को हिदायत का कोई सबक देना है तो कोई तो पुश्त पर हो मेरे मोहम्मद मुस्तफा के। हजरत अभी तालिब जो थे वो भी तो बड़े समझदार थे, सरदार थे, उनने कहा हजूर के साथ कम अज कम कोई इक्तसादी ताकत तो हो, कोई तो साथ देने वाला हो, अब तो घर भी नहीं, हजूर मेरे घर में रहते हैं। तो अभी तालिब ने कहा हजूर अब देर न करें और फर्क। तो इसलिए मेरे कहने का मकसद ये था कि खदीजा की भी पहले नजर थी, तो जब हुजूर जो ही वहां आया और खदीजा के घर में आया तो फौरन खदीजा ने भी इस्लाम कबूल कर लिया, क्योंकि वो सारे जौहर जो थे मेरे महबूब के वो देख चुकी थी, और उनको फिर तस्दीक करने में देर नहीं लगी, उनको फिर कलमा पढ़ने में कुछ सोचने की जरूरत ही नहीं पड़ी कि सब कुछ वो पहले तहकीक कर चुकी थी, और वो इस यकीन पे पहुंच चुकी थी कि इस जात पाक की जबान मुबारक पे कभी झूठ आया ही नहीं। तो जिसने कभी झूठ इंसानों पे नहीं बोला है तो खुदा पे कैसे झूठ बोल सकता है। तो इसलिए सबसे पहले ईमान लाने वाले मर्दों में सैयदना अबी बकर को मकाम मिला, और औरतों में सबसे पहला ईमान लाने का मकाम जो है सैयदा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को मिला। और खुदा की शान देखें, अल्लाह की शान देखें कि हजूर पाक ने 11 निकाह फरमाए। हजूर सरकार दो जहां के घर में बवक्त वफात भी 9 बीबियां मौजूद थी, लेकिन चूंकि सबसे ज्यादा कुर्बानी सैयदा खदीजा की थी, मोहसना इस्लाम थी, मोहसना नबी पाक थी, अल्लाह ने भी शान खदीजा को दी कि मेरे मदनी की जितनी औलाद है वो बीबी खदीजा के बदन से। अल्लाह ने ये शरफ भी बीबी खदीजतुल कुबरा को दिया कि आज जैसे मेरे नबी का नाम बाकी है, इसी तरह आले नबी का नाम बाकी है, इसी तरह की आमद तक हुजूर की औलाद हजरत हसन हुसैन का नाम बाकी है, तो वो कौन है? बीबी फातिमत जहरा से। और बीबी फातिमत जहरा की अम्मा कौन है? सैयदा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा व अर्ज़ाहा। अल्लाह पाक आपको भी मुझे भी सरकार दो जहां की मोहब्बत नसीब फरमा दे, आपकी गुलामी नसीब फरमा दे, आपका इश्क मुबारक नसीब और अदब नसीब फरमा दे, और इत्तिबाए इताअत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी पे जिंदा रखे, और इसी पे मौत आए, और जब आखिरी वक्त हो तो जबान में जारी फरमा दे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अगर किसी औरत के यहाँ बच्चा पैदा हो जाए, मसला समझ लो, ये हमारे यहाँ एक बड़ी गलत बात है कि औरत के लिए चिल्ला जरूरी है, चिल्ला जरूरी है, चिल्ला जरूरी है, ये बहुत गलत बात। बच्चा पैदा होने के बाद औरत के लिए कोई दिन मुकर्रर नहीं, यानी अगर 2 दिन के बाद, 3 दिन के बाद खून बंद हो जाए, औरत को यकीन कामिल हो जाए कि ब्लीडिंग बंद हो गई है, मैं साफ हो गई हूं, तो औरत पाक हो गई, उसी वक्त गुस्ल कर ले, नमाज पढ़े, रोजा रखे, खावन से मिले, सब हालात, समझ आ गई बात। ये 40 दिन का मसला समझो, वो ये है कि एक औरत को खून आ रहा है थोड़ा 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 थोड़ा, बंद नहीं हो रहा, तो अब हम 40 दिन तक इंतजार करेंगे और 40 दिन तक निफास समझेंगे कि औरत नमाज भी नहीं पढ़ेगी, रोजा भी नहीं रखेगी,
خاون سے بھی نہیں ملے گی کیونکہ ابھی وہ نفاس والا خون جو ہے تھوڑا تھوڑا آ رہا ہے. 40 دن جب گزر جائیں گے پھر بھی اگر خون نہ رکے تو وہ بیماری ہے. اب اس کے بعد وہ غسل کر کے نماز بھی پڑھے گی, روزہ بھی رکھے گی, قرآن بھی پڑھے گی, سب کچھ کرے گی. تو 40 دن کا معنی یہ ہوتا ہے. یہ نہیں ہوتا کہ ہر عورت بچہ پیدا ہونے کے بعد 40 دن کے بعد پاک ہوگی, یہ کوئی مسئلہ نہیں. 2 دن کے بعد خون بند ہو جائے, 3 دن کے بعد بند ہو جائے, 4 دن کے بعد بند ہو جائے, اسی وقت عورت پاک ہو جائے گی. وہ غسل کرے, نماز پڑھے, میاں بیوی ملے, روزہ رکھے, قرآن پڑھے, کیونکہ وہ پاک ہے. سمجھ آ گئی بات؟ اگر خون بند نہ ہو تو کب تک انتظار کریں گے؟ 40 دن. جب 40 دن گزر جائیں گے تو پھر عورت پاک ہو جائے گی, چاہے خون آ رہا ہو. پھر وہ استحاضہ ہوگا, بیماری ہوگی, نفاس نہیں ہوگا. مسئلے کو سمجھا کریں. علم قدرت مثال سمجھا, علم کامل مثال نہ سمجھا. جب علم قدرت آپ کہہ رہے ہیں تو سمجھے ککھ کچھ بھی نہیں. انشاء وہ تھا کمال قدرت یا کمال علم. تو جب تم اتنا نہیں سمجھتا تو محنت ہی نہ کرو. موٹی بات یوں یاد رکھ لو کہ اللہ نے علم سب کو دیا ہے. اب دیکھو نا, آپ اگر مثال کے طور پر ایک مرغی ہے, آج اس کے بچے نکلے, وہ چھوٹے چھوٹے سے بچے ہوتے ہیں, اگر وہ بلی کی آواز سنے تو دوڑ کے ماں کے پروں کے نیچے چھپتے ہیں. اللہ نے علم دیا ہے نا, کہاں چھپنا ہے. اسی طرح آپ 10 گائے باندھ دیں, 10 بکریاں باندھ دیں, سب کے بچے ہیں, اور بچوں کو چھوڑیں, ہر بچہ ماں کے پاس جاتا ہے, تو اس کو بھی علم دیا. اسی طرح اللہ نے علم تو چیونٹی کو بھی دیا ہے کہ گندم کٹھی کرتی ہے چیونٹی, اور کتنی سمجھدار ہے, دانے کو توڑ دیتی ہے کہ دانہ سالم رہے گا تو یہ پھوٹ پڑے گا نا, توڑ دو تو پھوٹے گا نہیں, تو میرے سال کی روزی تو خراب نہ ہونا. تو گندم کے احفاظ کیسے رکھنی, کتنی سمجھدار ہے. اسی طرح آپ دیکھیں کہ شہد کی مکھیاں ہیں, اتنا خوبصورت گھر بناتی ہیں کہ تیرے بڑے بڑے آرکیٹیکٹ بھی اتنا اچھا مسدس گھر نہ بنا سکے. اس کا خانہ جو ہے نا, بیٹھ جائیں پیمائش کریں, مجالے کہیں 1 ملی میٹر کا فرق آ جائے. اچھا پھر ان کی ملکہ کا گھر ہے, پھر گیٹ ہیں, پھر راستے ہیں, پھر پہرے دار ہیں, پھر گارڈ ہیں, سارا باقاعدہ ایک محل ہے. اگر آپ اس میں غور کریں, کسی انجینئر کو دکھائیں جو لوگ ان چیزوں کو سمجھتے ہیں, تو وہ اس بن کے علماء کہتے ہیں کہ علم ہندسہ کی بنیاد ہی وہیں سے شروع کی گئی ہے. تو اللہ نے علم تو اس کو بھی دیا ہے. اچھا آپ دیکھیں, سب کبوتر ایک جیسے ہیں, لیکن ہر کبوتر کبوتری اپنے گھونسلے میں آتا ہے, تیرے گھر میں کبھی داخل نہیں ہوتا. تو علم تو اللہ نے سب کو دیا ہے, لیکن ہر کسی کا علم کامل نہیں ہوتا, ناقص ہوتا ہے. ایک چیز کا علم ہے دوسری کا نہیں, 2 چیزوں کا علم ہے تو تیسری کا نہیں, 3 چیزوں کا علم ہے تو چوتھی کا نہیں. لیکن علم کامل جو ہے وہ صرف اللہ کی ذات کا ہے کہ ذرہ ذرہ اس کے علم. یہ معنی ہے علم کامل. قدرت کامل کا کیا معنی؟ قدرت معنی تو طاقت قوت اللہ نے سب کو دی, تمہیں بھی چلنے کی, مجھے بھی. لیکن ہر قدرت بندے کی ناقص ہے. میں سونگتا ہوں, تھوڑی سی دور کر دیں خوشبو نہیں آئے گی. میں دیکھ رہا ہوں, آگے پردہ کر دو نظر نہیں آئے گا. میں سن رہا ہوں, آواز دور ہو جائے تو میں سن نہیں سکتا. تو مقصد یہ ہے کہ قدرت تو ہے سننے کی لیکن کامل نہیں, قدرت تو ہے دیکھنے کی لیکن کامل نہیں. کامل قدرت صرف اللہ کی ہے, باقی سب کی ناقص ہے. تو یہ معنی ہوتا ہے. بہرحال اللہ کرے سمجھ آ جائے. اگر کسی کو جادو یا جن کا اثر ہو جائے تو اسلام میں اس کا علاج کرنا جائز ہے؟ بالکل جائز ہے, بالکل. یہ تھوڑا اسلام کیا کہتا ہے, مر جائے. اسلام میں علاج جائز ہے, جادو ہو جائے یا کسی پہ جن کا اثر ہو جائے, لیکن علاج بھی قرآن و سنت کی روشنی میں کریں, اور علاج اس انداز میں نہ کریں جیسے کافر یا جادوگر کرتے ہیں. اور اللہ پاک ان جادوگروں کے فتنے سے ہر مسلمان کو محفوظ رکھے.
اگر سفر میں ہیں ہم نماز پڑھنی ہے تو کیا ہم سیٹ پہ بیٹھے بیٹھے جہاز میں نماز پڑھ سکتے ہیں؟ دیکھو اگر کھڑا ہونا ممکن ہو تو بیٹھ کے پڑھنے کی اجازت نہیں ہے، اور ہوائی جہاز میں کھڑے ہو کر نماز پڑھنا کوئی مشکل نہیں. اور دوسری بات ہے قبلہ، قبلہ پوچھ کے معین کر کے لازم رخ قبلے کی طرف کریں. اب ہم قبلے کی طرف رخ کر کے ٹرین میں کھڑے ہو گئے، لیکن اب ٹرین پھر گئی تو کوئی بات نہیں، لیکن یہ نہیں کہ پہلے ہم نماز ادھر مرضی آئے شروع کر دیں، یہ مسئلہ نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ ہم تو کعبۃ اللہ کی تحقیق کر کے نماز کعبے کی طرف شروع کریں گے، لیکن اب گاڑی چل رہی تھی اور پھر گئی تو پھر جائے کوئی بات نہیں، اے نماز ولو حسم وجہ اللہ، لیکن جب شروع کریں گے تو تحقیق کریں گے. اور ہر ہوائی جہاز میں کمپس موجود ہوتا ہے، ہر ہوائی جہاز میں، چاہے کافروں کی بھی ایئر لائنیں کیوں نہ ہوں، بلکہ میں نے یہ دیکھا ہے کہ وہ اپنوں سے بھی زیادہ خیال کرتے ہیں. کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ایل ایم میں، لفتنسا میں، پین امریکن میں اور بڑی بڑی مختلف یعنی جو ہوتی ہیں اس میں سفر کرنا پڑتا ہے، تو ان کو ہم جب کہتے ہیں کہ جی ایک تو ہمیں یہ بتائیں کہ قبلہ شریف کدھر ہے، اور دوسرا ہمیں یہ بتائیں کہ اس جہاں ہم جا رہے ہیں اس وقت یہاں کیا ٹائم ہے، تو ایک منٹ میں وہ آ کے بتاتے ہیں کہ جی آپ دو منٹ بیٹھ جائیں، پائلٹ سے بات کرتے ہیں، آگے بتائیں گے جی آپ کا اینگل یوں ہے مکہ مکرمہ کا. اچھا وہ قبلہ نہ بھی جانتا ہو تو مکہ تو سمجھ جاتا ہے نا، تو مکہ جی ادھر ہے کعبہ تو ادھر ہے نا، سیدھی سی بات ہے، تو کوئی مشکل تو ہے نہیں. اچھا دوسرا ایک اور بھی بڑا آسان ہوتا ہے کہ ہوائی جہاز ہمیشہ ایک خط مستقیم پہ جاتے ہیں، ایک خط مستقیم پہ جاتے ہیں. اب مثلا جب آپ جا رہے ہیں، اگر جا رہے ہیں مکہ شریف سے اس طرح، اس کا مطلب ہے کعبہ ادھر ہے، آ رہے ہیں تو کعبہ ادھر ہے، سیدھی سی بات ہے، کوئی مشکل تو ہے نہیں. لیکن اگر نماز پڑھنی ہو تو مشکل کوئی نہیں، اور نہ پڑھنی ہو تو بہانے بہت. ہوئے بدرا بہانا بسیار، اگر نیت خراب ہو تو بہت بن، او جی حمام ٹھیک نہیں ہوتا، اچھا جی آپ کو پیشاب آ جائے تو نہیں جاتے حمام، او جی کھڑے ہونے کی جگہ نہیں ہوتی، او جی ہم تو ہمیشہ الحمدللہ کھڑے ہوتے ہیں، بلکہ وہ تو اتنا خیال کرتے ہیں کہتے ہیں کہ جی آپ فرسٹ کلاس میں آ کے پڑھ لیں. کافر لوگ، یعنی جو مسلمان بھی نہیں، عملہ بھی کافر، پائلٹ بھی کافر، سب. جب ہم نے کہا کہ نماز پڑھنی ہے، فوراً وہ جا کے بلینکٹ لے آئیں گے اور ہمارے سامنے اس کی سیل کھولیں گے، جی یہ پاک ہے، دھلی ہوئی ہے، آپ بچھا کے نماز پڑھیں. تو نیت ہو، دعا یہ کرو کہ اللہ ہمیں نماز پڑھنے والا بنا. ایک دفعہ ہم سفر کر رہے تھے بفیلو کا، تو بہت لمبا 12 گھنٹے کی ڈرائیو تھی، بڑا لمبا سفر تھا. ایک ایسی جگہ پہ ہم گئے کہ نماز کا وقت جا رہا تھا مغرب کا، اور وہاں جو کیفیٹیریا وغیرہ تھا بہرحال اس میں وہ کافر لڑکیاں تھیں بیچاری، تو اب ان کو ہم نے وہ اپنی ٹوٹی پھوٹی جو ہمیں انگریزی آتی تھی اس میں جناب ہم نے ان کو کہا کہ ہم نے ایسے نماز پڑھنی ہے، تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک. ہم نے کہا ایک اور بھی مسئلہ ہے ہمارے لیے، یہاں ہم کھڑے ہیں تو ہمیں کعبہ شریف کا بھی پتہ نہیں. انہوں نے کہا یہ بھی کوئی مسئلہ نہیں. اس نے فوراً کسی اسلامک انسٹیٹیوٹ کو ٹیلی فون کیا، اس سے ڈائریکشن لی، اس کو ہمیں ڈائریکشن سمجھائی، اور پھر اس نے کہا کہ آپ میرے سٹور میں اور ٹھہریں. وہ بڑے یہ کاغذ ہوتے ہیں جو دسترخوان میں آپ آج کل بچھاتے ہیں جس میں کھانا کھاتے ہیں، وہ ایک پورا رول لے گیا. انہوں نے کہا یہ بالکل صاف ہے، آپ یہ بچھا لیں اور نماز. ہم نے پھر شرم سے بعد میں سوچا کہ چلو اس بی بی نے، بچی نے ہمیں نماز کے لیے بڑی ہیلپ کی ہے، تو ہم بھی اس کی کچھ مدد کریں کہ اس کے کیفیٹیریا سے چلو کافی، کوئی چائے، کوئی بسکٹ کچھ خرید لیں، تاکہ چلو کچھ تو اس کو ہیلپ ہو جائے. تو جب اس سے کہا تو اس نے کہا کہ نہیں، آپ مسلمان ہیں اور میرے اس سارے اس مسئلے میں کوئی حلال چیز نہیں، آپ بالکل نہ خریدیں، اور میں سمجھتی ہوں آپ میری مدد کرنا چاہتے ہیں، بس میں یہ مدد چاہتی ہوں کہ آپ جب مکہ میں جائیں تو میرے لیے دعا کریں. میں نے کہا کہ ہم تو پھر یہ دعا کریں گے کہ آپ مسلمان ہو جائیں. اس نے کہا میرے لیے یہی بہتر سمجھتے ہیں، یہی دعا کریں. تو یہ تو کافر کرتے ہیں، تم نماز پڑھنے والے تو بنو، تم تو احرام نہیں باندھتے ہو کہ صاحب کے سوٹ میں فرق نہ آئے. مسئلہ پوچھتے ہیں جی سفر میں نماز کیسے پڑھیں، کپڑے پہن کے آئے جی اتریں گے جدہ احرام کی چادروں میں، تو لوگ کیا سمجھیں گے کہ یار یہ کیسا آدمی ہے. یعنی جو لباس اللہ نے اپنے لیے چنا ہے وہ اس کے نزدیک بے عزتی ہے،
اور جو انگریزوں نے منتخب کیا ہے وہ عزت کا لباس ہے. میرے 11 سالہ لڑکے کا انتقال ہو گیا ہے, بھائی اس کے لیے کوئی حج نہیں, اس پہ حج فرض ہی نہیں. بہرحال اگر آپ کوئی نفلی کرنا چاہتے ہیں کرتے ہیں, ایک آدمی نے جمع کیا بیوی سے لیکن انزال نہیں ہوا, اس کے بعد پتہ نہیں چل گیا, پھر نماز کا وقت ہو گیا تو غسل تو کرے گا نا, چاہے انزال ہو یا نہ ہو. اذا التقى الخطان بالخطان وجب الغسل, جب مرد اور عورت کی شرم گاہیں آپس میں مل جائیں غسل واجب ہو گیا, پانی نکلے نہ نکلے. اگر ہم حنفی مسلک کا ہے تو امام کے پیچھے ہمیں فاتحہ نہیں پڑھنا ہے. اگر زمزم سے وضو کریں کوئی منع نہیں, حضور کے زمانے میں اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کے زمانے میں اور پانی بھی کوئی نہیں تھا, غسل بھی زمزم سے کرتے تھے, زمزم بھی ایک پانی ہے. یہ تو علماء کتابوں میں لکھتے ہیں کہ جب دوسرا پانی موجود ہے تو ہم کیوں ضائع کریں, ہم کیوں ادب کیوں نہ کریں کہ ہر کام میں دوسرا پانی استعمال کریں اور پینے کے لیے زمزم استعمال کریں. ایک ہے جائز تو جائز ہے.